بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت. ناظرین کرام، قرآن حکیم فرقان حمید اللہ تعالیٰ کا وہ بے پایا انعام ہے جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زندہ معجزہ ہے اور اس امت کے پاس صبح قیامت تک سرچشمہ ہدایت ہے. انسان جب کسی چیز سے پیار کرتا ہے اور دن بھر اس کی طرف متوجہ رہتا ہے تو نتیجتاً خواب کے اندر بھی وہ انہی مناظر کے اندر اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے. جو شخص قرآن حکیم سے عشق کرتا ہے یقیناً وہ قرآن حکیم کی تلاوت کرتا ہے خواب میں. اگر کوئی شخص قرآن حکیم کی کسی سورہ، بعض جز یا کوئی پوری آیت تلاوت کرتا ہے تو اولیاء کرام نے اس کی بھی تعبیرات بیان فرمائی ہیں. سورہ المطففین، جس نے خواب میں اس کی تلاوت کی پروردگار عالم اس کو وفاداری جیسی نعمت عطا فرمائے گا، وہ بے وفائی نہیں کرے گا، کسی سے غداری نہیں کرے گا، اور پروردگار عالم جب بھی اس کے سامنے معاملات آئیں گے تو وہ انصاف سے کام لے گا، گویا دنیا میں عادل اور انصاف پسند ہوگا، اور پروردگار ارض و سما اسے نیک نامی عطا کریں گے، لوگوں کے دلوں میں اس کا احترام ہوگا اور اس کا نام عزت سے لیا جائے گا. پروردگار ارض و سما ہمیں قرآن سے عشق اور محبت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.